सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। और कश्मीर के इशू पर बात हो रही है, ये तो ठीक है कि सेक्रेटरी जनरल साहब कश्मीर नहीं गए, अगर चले जाते तो बहुत अच्छा होता। पाकिस्तान नहीं ले जा सका उन्हें कश्मीर, किसी वजह से उन्होंने वहाँ पर जाने का फ़ैसला नहीं किया। लेकिन कश्मीर के इशू पर बात हो रही है और ये कहा सेक्रेटरी जनरल साहब ने कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं उनकी रोशनी में फ़ैसला होना चाहिए। लेकिन सवाल ये है कि ये फ़ैसला कौन किसने करना है। अब अगर वो करारदादें अक़वाम मुत्तहिदा की हैं तो फिर अक़वाम मुत्तहिदा को ही उसको इन्फोर्स करने के लिए ज़ोर लगाना पड़ेगा ना। तो वहाँ पर जो बैलेंस ऑफ पावर है, वो जो 5 परमानेंट मेंबर्स हैं उनमें चाइना ये कहता है ठीक है, रशिया भी है, लेकिन अमेरिकन्स काबू में नहीं आते, बरतानिया वाले भी काबू में नहीं आते, फ्रांस भी इंडिया के साथ बिल्कुल मिला हुआ है इस हवाले से, वो अपने राफेल जहाज़ उन्होंने बेचने हैं। बोरिस जॉनसन ने अभी जो अपनी काबीना में रिशफल किया है, उन्होंने जिन लोगों को वहाँ पर लगाया है और पाकिस्तानी जो थे रीजन के लोग, उनको जिस तरीके से थोड़ा फारिग किया है, इससे लगता ये है कि जो बोरिस जॉनसन की जो बरतानिया की हुकूमत है उसमें आने वाले दिनों में इंडियन इन्फ्लुएंस हमें नज़र आएगा। बल्कि अभी मैं ये देख रहा था, आप ही उस खबर को डिस्कस कर रहे थे कि वो जो एक खातून है MP, उनको इंडिया ने वहाँ से डिपोर्ट भी कर दिया और उनको जाने नहीं दिया गया। हालांकि ये बड़ी एक अफसोसनाक बात थी। डेबी अब्राहम लेबर पार्टी की हैं वो MP, और ये जो 370 एब्रोगेट किया उसकी बहुत वो क्रिटिकल थी और वो कह रही थी कि ये नहीं करना चाहिए, तो उनको दिल्ली से वापस भेज दिया इंडिया ने। और इतनी वो दीदा दिलेरी से सब कुछ कर रहा है। और यहाँ पर LOC पर वायलेशन है, कश्मीर के अंदर आप देखें कितना जुल्म है, कितने दिन हो गए, तकरीरें हो रही हैं, प्रेस टॉक्स हो रही हैं, लेकिन जो कश्मीरी अवाम का जो उनके साथ जो हो रहा है उसमें तो कोई तब्दीली नहीं हो रही। राना साहब, हमीद साहब देखें भाईजान, बात यह है कि ये जो बरतानवी खातून रुकने पार्लियामेंट को इंडिया में दाखिल होने से रोका गया, इससे ये जो मकरू चेहरा है भारत का वो दुनिया के सामने मज़ीद खुलकर सामने आ गया। ये जो नाम नहाद जमहूरियत के अलमबरदार बनते हैं कि इनमें इतनी बर्दाश्त नहीं है कि पार्लिमानी जमहूरियत की माँ है बरतानिया, वहाँ की पार्लियामेंट की खातून मेंबर जो है उसने सिर्फ अपनी राय का इजहार किया, कोई तोप तो नहीं मोदी के खिलाफ चलाई थी, राय दी थी ना कि भाई ये जुल्म कर रहे हैं जो 370 ख़त्म कर रहे हैं। तो इस कदर वो आगे उनकी दरिंदगी और वहशियाना हरकत जो हैं ये अब वेस्ट के सामने भी आ रही हैं कि भाई ये लोग कोई बात सुनने को तैयार ही नहीं है, ये मोदी मकार जो है, और इसके कान पर जूं तक नहीं रेंग रही। आप देखें समीर साहब, 6 महीने से ऊपर का अरसा हो गया, कश्मीर के लोगों को किस तरीके से इसने बंद किया हुआ है। तो ये देखें, ये किसी न किसी दिन लावा फटना है। UN सेक्रेटरी जनरल की जो दौरा पाकिस्तान है समीर साहब, उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। देखें, पाकिस्तान ने आज जिस पर UN सेक्रेटरी जनरल ने शुक्रिया भी अदा किया पाकिस्तान का कि UN ऑब्जर्वर मिशन जो है उसको कहा कि आज़ाद कश्मीर में आप खुले तौर पर जाएं जहां भी जाना चाहते हैं। तो ये भारत क्यों असल किस को जो झूठा हो, बेईमान हो, मान हो, वही रुकावटें डालता है ना, वो क्यों UN ऑब्जर्वर मिशन को नहीं मकबूजा कश्मीर में जाने देते। तो UN सेक्रेटरी जनरल ने प्राइम मिनिस्टर और आर्मी चीफ से मुलाकातें की, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने भी उनको सारी सूरत हाल से आगाह किया, प्राइम मिनिस्टर ने भी आगाह किया। मुझे समी साहब, आज मैं सुन रहा था प्राइम मिनिस्टर का खिताब, प्राइम मिनिस्टर ने बड़ी दलेरी से कोई लगी लिपटी रखे बगैर मोदी का जो मकरू चेहरा उसको आज फिर एक्सपोज किया कि ये नाज़ीज़म पर चल रहा है। लेकिन हमारे मोहतरम वज़ीर ख़ारजा जो है ना, शाह महमूद कुरैशी साहब, उनकी भी कल मैं गुफ्तगू सुन रहा था, जो प्रेस टॉक थी, वो बड़े ही डिप्लोमेटिक अंदाज में हमारे हमसाया जो है वो ये कह रहा है, वो भाई इंडिया उसका नाम लेने में तो कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। सारी दुनिया कह रही है, प्राइम मिनिस्टर खुलकर कह रहे हैं कि भाई ये जो है इंडिया ये जुल्म कर रहा है, अक़लियतों पर जुल्म कर रहा है। लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब ना बड़ी नपी तुली ना सफारत, वो तो क्योंकि वज़ीर ख़ारजा है ना, तो इसलिए वो लैंग्वेज उनको वज़ीर ख़ारजा जो होता है ना, जब बात करनी होती है ना, अगर तुर्क सदर जो है वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट में खड़े होकर कहते हैं कि कश्मीर में जुल्म हो रहा है हमारे भाइयों पर,
تو ہمارے وزیر خارجہ کو کبھی اس سلسلے میں کوئی لگی لپٹی بات نہیں کرنی چاہیے, دو ٹوک بات کرنی چاہیے. نہیں تو بات تو دو ٹوک ہی ملک کا مطلب یہی ہے, وہی ہے جنہوں نے کیا. مطلب تو یہی ہے, لیکن مطلب اس طرح کا کریں نا جو پرائم منسٹر صاحب جس طرح مودی کے بارے میں بات کرتے ہیں. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں آپ کے جذبات سمجھتا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ پتھر اٹھا کے سر پہ مارے, بالکل صحیح, ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ مارنا چاہیے ان کی. جو میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں, آپ کے جذبات جو ہیں ان سے میں ایگری کرتا ہوں. اور بالکل جو پرائم منسٹر نے جو بات کہی ہے آج بھی, کہ دنیا اس کا احساس نہیں کر رہی کہ یہ کتنا خطرناک معاملہ ہے اور کب تک ہم اس پہ برداشت کریں گے. ویسے انڈیا کی اکانومی کا بیڑا غرق ہوا ہے, لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ اپنی فوجوں کو کس طریقے سے سپورٹ کر رہا ہے وہاں پہ. I'm just fail to understand. پیسہ کہاں سے آ رہا ہے اس کے پاس؟ پیسہ تو خیر ان کا وہ لاگ رہے نا سر, ان کے آج دیکھیں آئی میرے رپورٹ پہ بیڑا غرق ہو رہا ہے, بہت غربت ہے سر. مسئلہ یہ ہے, یہ جو علیمہ نے پوائنٹ اٹھایا نا, مسئلہ یہ ہے کہ جو بھی لیڈر کسی ملک کی بربادی کا باعث بنتے ہیں وہ اسی طرح کے اقدامات کرتے ہیں جو مودی بھارت میں کر رہا ہے, اور یہ مودی بھارت کی بربادی کا باعث بنے گا. یہ آپ دیکھیں, ہماری نسل ہی دیکھے گی مودی کے کرتوتوں کی وجہ سے بھارت کے ساتھ کیا ہوتا ہے. یہ بات صحیح ہے آپ کی. اور دوسری جانب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہرحال کشمیر کا ایک مسئلہ ہے جس پہ یہ بات چیت ہو رہی ہے, لیکن کچھ اور اچھی جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ بھی آج ہوئی ہیں. ایک تو جو ملیشیا میں جو پاکستانی ورکرز ہیں, کارکن ہیں, ان کے حوالے سے ایک ایگریمنٹ ہماری وہاں پر جو ہائی کمشنر ہیں آمنہ بلوچ صاحبہ, انہوں نے جو ملیشین سوشل سیکورٹی ہے ان کے ساتھ کیا ہے. بڑا زبردست وہ ایگریمنٹ ہے. MOU محترم جناب عمران خان اور ڈاکٹر مہاتیر سائن کر کے آئے تھے. اس کے مطابق جو بھی پاکستانی ملیشیا کے اندر کسی کمپنی میں کام کر رہا ہے, اگر وہ بیمار ہو جائے تو اس کا جو سارا علاج معالجہ جو ہے وہ ملیشین وہ کمپنی یا گورنمنٹ کرے گی. اور اگر خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو جائے اور اس میں کوئی جانی نقصان ہو جاتا ہے تو لواحقین کو تا حیات معاوضہ ملے گا, ان کا ماہوار معاوضہ ملے گا. اور یہ تقریباً اس وقت کوئی 80-82 ہزار سے زائد پاکستانی وہاں پر کام کر رہے ہیں. ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہوگا. پاکستان زیادہ سکل لیبر ملیشیا بھیجے گا, اور لیکن وہ اب ملیشین گورنمنٹ نے ان کا جو رجسٹریشن شروع کر دی ہے, اور بہت سارے جو لوگ ہیں جو سکلڈ ہیں وہ جانا چاہتے ہیں وہ بھی اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. تو ایک نیا ایک چیپٹر کھل رہا ہے پاکستان کے لیے ملیشیا کا. بڑی باتیں ہوتی تھیں کہ جی کوالالمپور کانفرنس میں نہیں گئے عمران خان صاحب اور بڑا نقصان ہو گیا پاکستان کا, ملیشیا ناراض ہو گیا, ٹرکی ناراض ہو گیا. لیکن آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر کی جو مجبوری ہے, جو پرائم منسٹر کی جو اس وقت ان کے جو پرابلمز ہیں, ان کو کوالالمپور والوں نے بھی سمجھا, ترکی کے پریزیڈنٹ نے بھی سمجھا. طیب اردگان پاکستان آئے اور کئی انہوں نے MOU سائن کیے, اور کشمیر پر جو بات کی پاکستان سے جس طرح انہوں نے محبت کا اظہار کیا, اور ڈاکٹر مہاتیر نے پاکستانی ورکرز کے ساتھ ڈس افیکشن کا, یعنی پاکستانی اکانومی کو دیکھتے ہوئے انہوں نے جو یہ قدم اٹھایا. اور اس کریڈٹ گوز ٹو زلفی بخاری. بہت کرٹیسائز زلفی بخاری ہوتے ہیں کہ جی وہ کہاں سے آ گئے ہیں, پتہ نہیں وزیر اعظم کے معاون برائے اوورسیز پاکستانی اور یہ اور وہ. ایکسکیوز می, کریڈٹ گوز ٹو زلفی بخاری, credit goes to Pakistani Prime Minister Imran Khan, and credit goes to Mahathir, ڈاکٹر مہاتیر جو ملائیشیا کے پرائم منسٹر ہیں. بڑی اچھی خبر ہے یہ پاکستان کے لیے. ہم انفارچونیٹلی جو اچھی خبریں ہیں وہ میڈیا کو اتنا زیادہ جینرس نہیں ہے, وہ اس حوالے سے وہ خبریں دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. کوئی نیگیٹو چیز ہو, پاکستان کا امیج برا ہو, ایسا لگے کہ جی بس معاملہ خرابی کی طرف جا رہا ہے تو اس کو بڑا ہائی لائٹ کریں گے. لیکن اب یہ کتنی اچھی خبر ہے, مزدور پاکستان کا غریب آدمی ہے, کام کر رہا ہے وہاں پہ, اس کی فیملی کو پروٹیکشن, اس کی جاب کو پروٹیکشن, اگر وہ بیمار ہے اس کو اس کی فیملی کو علاج معالجہ. کتنا بڑا جسچر ہے یہ ملائیشیا کا, اور کتنا بڑا جسچر ہے ڈاکٹر مہاتیر محمد کا. اور دیکھیں یہ جب گورنمنٹ عوام کے لیے کر رہی ہے نا, قوم کے لیے, یہ مزدوروں کے لیے ہے نا, ایک چھوٹا سیگمنٹ ہے لیکن اس کو پھیلا رہے ہیں. دوسرے جو تمام ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی اس طرح کا ایگریمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور جو ہماری لیبر ہے اس کو باہر, آپ کو پتا ہے جرمنی کے ساتھ آلریڈی ہم یہ معاہدہ کر چکے ہیں, ان کی لیبز بن رہی ہیں یہاں پر, آئی ٹی کی وہ ٹریننگ دیں گے. جو یوتھ پروگرام ہے پرائم منسٹر کا, اس میں بہت بڑا حصہ رکھا جا رہا ہے آئی ٹی بیسڈ بزنسز کے لیے, تاکہ ٹریننگ ہو نوجوانوں کی اور یہاں پر وہ بزنسز ہوں, تاکہ جو باہر جو بزنس ہے, کمپنی جو بڑا بڑا آئی ٹی کا بزنس ہے وہ آؤٹ سورس ہو کے پاکستان آئے,
تاکہ یہاں پہ نوجوانوں کو روزگار ملے. تو اچھی چیزیں بھی بہت ہو رہی ہیں. ایک اور بڑی زبردست جو اچھی چیز ہوئی ہے. نہیں سمیع صاحب یہاں پہ میں ایک گزارش کروں بھائی جان, یہ ڈاکٹر مہاتیر محمد نے بہت زبردست سٹیپ اٹھایا بلا شبہ, اور اس میں پاکستان کے وزیر اعظم کی کوششوں کا بڑا دخل ہے کہ جو وہاں پہ معذور بھی ہو جائے گا پاکستانی ورکر, اس کو بھی تاحیات وہ دیتے رہیں گے. تو میں جناب وزیر اعظم سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ جو کام ملائیشیا کے وزیر اعظم ڈاکٹر مہاتیر محمد نے وہاں کام کرنے والے پاکستانیوں کے لیے کیا ہے, وہ یہاں بھی پاکستانی انڈسٹری کو, کمپنیوں کو پابند کریں کہ اگر کوئی ورکر معذور ہو جائے تو اس کو وہ تاحیات معاوضہ دیتے رہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.